ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه وما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دوستو مخلصانہ ایک ریکویسٹ ہے، آپ لوگ ذرا قریب بیٹھے تو اچھا ہے، دور دور جدا جدا ہو کر بیٹھنا یہ خلاف سنت ہے. اور دوسری چیز ایک مسئلہ ہے، عام طور پر دیکھتے ہیں جیسے سب برا نہ سمجھیں، جیسے کرسی وہاں کچھ بھائی کنارے لگائے رہتے ہیں اور سب بندی یہاں تک رہتی ہے اور امام اللہ اکبر کہہ دیتا ہے. گرچہ کرسی پہ بیٹھے ہیں، اگر لوگ نہیں آئے تو ان کا انتظار نہ کریں، امام کے اللہ اکبر کہنے سے پہلے سب میں کرسی کو، کیونکہ اللہ تعالی اللہ کے نبی نے لوگوں کو حکم دیا ہے کہ صفوں کو مکمل کر لیں. آئندہ ان چیزوں کا خیال رکھیں، بہت ضروری اور اہم مسئلہ ہے. اللہ کے فضل سے الحمدللہ آج 14ویں تراویح ہوئی اور 7 12 نصف اور 8ویں پارے کے تقریباً 2.5 صفحے کو آپ کے سامنے پڑھا گیا، آپ نے سنا. اللہ سننے اور پڑھنے کو قبول فرما لے، اور ان چیزوں میں جو احکامات ہے اللہ اس پر عمل کی توفیق دے. ہم نے جو آیت پڑھی وہ حافظ صاحب نے نماز تراویح کے پہلی رکعت میں پہلی آیت پڑھی تھی، اسی کو ہم نے. اب اس آیت کے اندر ایک اہم مسئلہ اللہ تعالی نے بیان فرمایا ہے، وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نہ نکالیں ان لوگوں کو جو اللہ کی رضا کے لیے صبح و شام اللہ کو پکارتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کے نام کی تسبیح و تحلیل تکبیر ادا کرتے ہیں، اور اگر آپ ان کو نکال دیں گے تو آپ ظالموں میں سے ہو جائیں. وہ لوگ جو کریں گے آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا اور آپ کے بارے میں ان سے سوال نہیں کیا جائے گا. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْدَهُمْ بِبَعْضٍ. اللہ تعالی نے بعض کو بعض کے ذریعے آزمائش میں ڈالا ہے. ان آیات پر غور کریں. حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ہم 6 لوگ تھے شروع میں، اب میں تھا، کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تھے، بلال رضی اللہ تعالی عنہ تھے اور چند اور لوگ تھے، کہ رؤسائے عرب آئے، یعنی جو سردار تھے، مالدار تھے، ٹھیکیدار تھے، قوم کے نامور لوگ تھے، وہ آئے اور کہنے لگے کہ اے محمد بن عبداللہ، آپ ان کو ہٹا دیں تو ہم آپ کے پاس بیٹھیں گے، آپ کی بات سنیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں تھوڑا
थोड़ी देर के लिए पाप आई, अगर इन लोगों को हम यहां से हटा दें। ये कौन थे? ये वो लोग थे जो शुरू में इस्लाम कबूल किए थे। आमतौर पर किसी भी नबी के उम्मतियों में देखो, इब्तिदा में वही लोग इस्लाम कबूल करते थे जो निचले तबके के रहते थे, जो गरीब रहते थे, जो मोहताज रहते थे, जो कमजोर रहते थे, जो गुलाम रहते थे। इल्ला माशा अल्लाह, बड़े सरदार मालदार करते हो, इल्ला माशा। ये नबियों पर ईमान लाने वालों की शुरुआत के आमल थे। तो अब ये अरब के जो बड़े बड़े लोग थे कहने लगे, इनको हटा दे, हम आपकी महफिल में बैठेंगे। यानी गरीबों के साथ, गुलामों के साथ, कमजोरों के साथ, मोहताजों के साथ बैठने में अपने इंसल्ट समझते थे, अपनी बेइज्जती समझते थे। और आज भी ये मिजाज है कुछ सड़े गले जहन के लोग जो हैं, जो गरीब है, मिस्कीन है, नीचे तबके के है, उसके साथ आमतौर पर वो लोग बैठना अपनी शान के खिलाफ समझते हैं। तो यही फिक्र, यही चीज थी। और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोच थी कि अगर थोड़ी देर के लिए हम इनको हटा दें तो अब ये सरदार लोगों को हम बात सुनाएंगे तो हो सकता है इनको बात हमारी असर कर जाए और इस्लाम कबूल कर ले। ये इस्लाम कबूल करेंगे तो हो सकता है इनको देखकर दूसरे लोग भी इस्लाम कबूल कर ले। सोच अच्छी थी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, नियत अच्छी थी। रब्बुल आलमीन ने इस मौजू को, उनवान को कई एक जगह पे बयान फरमाया। सूरतुल कहफ हम हर जुमा को पढ़ते हैं, मकसद ये रहता है कि इसको अगर पढ़ ले तो एक जुमा से लेकर दूसरे जुमा तक अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे। लेकिन कभी हमने ये नहीं सोचा कि इसमें जरा खोल कर देखें, इस सूरतुल कहफ को पढ़ने से जब एक हफ्ते के गुनाह को अल्लाह माफ करता तो इसमें बयान किया क्या है, मांग क्या है, क्या हुक्म अल्लाह ने दिया है, किस चीज से हमें रोका है। जो चीज यहां पर बयान की गई वही चीज अल्लाह ताला ने वहां पर बयान की। वस्बिर नफ्सका मअ अल्लज़ीन यदउन रब्बहुम बिलगदाति वलअशी युरीदून वजहा वला तअदु ऐनाक अनहुम तुरीद ज़ीनत अलहयाति अद्दुनिया वला तुतिअ मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना अल्लाह ताला ने फरमाया खबरदार नबी को, अल्लाह अभी दिल में इरादा किया, अमली तौर पर आपने अभी ऐलान नहीं किया कि यहां से थोड़ी देर के लिए चले जाओ, अभी दिल में सोचा थोड़ी देर के लिए हटा दें। ये बड़े बड़े सरदार मक्का के, बड़े बड़े मालदार, बड़े बड़े ठेकेदार है, इनको सुना दें हो सकता है इस्लाम कबूल कर ले। दिल में सोच पैदा हुई थी। अल्लाह ताला ने जिब्रील अमी को भेजा, वस्बिर नफ्सका मअ अल्लज़ी, खबरदार है नबी, ये जिसको ये लोग कमतर समझ रहे हैं, वस्बिर इन्हीं लोगों के साथ आप अपने आप को रोके रहेंगे और एक लम्हा के लिए भी आपकी निगाहें इनसे हटना नहीं चाहिए। ये भी वार्निंग अल्लाह तबारक व तआला ने। और सुनिए, तुरीद ज़ीनत अल-हयात अद-दुनिया, जिन लोगों का इरादा है दुनियावी आयश व आराम ज़ीनत का, उन लोगों की इत्तबा ना करें। वला तुतिअ मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना, और उन लोगों की बातों को ना माने, उनके पीछे ना चले जिनके दिलों को हमने अपनी याद से गाफिल कर दिया है, जिन्होंने दुनिया को सब कुछ समझ लिया है। मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रिना वत्तबअ हवा, जो अपनी ख्वाहिशात के पीछे पड़े हैं और अपने ख्वाहिशों को पूरा करने की कोशिश में लगे हुए हैं, खबरदार उनकी बात ना माने। और ये गरीब मिस्कीन जो मुसलमान है, इन्हीं के साथ आप रहें, अपने आप को रोके रहें और इनसे अपनी निगाहों को हटाए ना।
کتنی سختی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دے کر گویا قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو یہ تعلیم دے رہا ہے کہ اگر کوئی مومن ہے کتنے بھی نچلی ذات کا ہو، کتنا ہی غریب کیوں نہ ہو، کتنا ہی مجبور کیوں نہ ہو، خبردار اس کو معمولی نہیں سمجھنا، اس کے ساتھ اٹھنا، اس کے ساتھ بیٹھنا، اس کے ساتھ کھانا، اس کی عزت کرنا، اس کا احترام کرنا۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہا ہے کہ وَكَذَلِكَ فَتَنَّا، ہم نے بعض کو بعض کے لیے آزمائش بنایا۔ کیا مطلب ہے؟ یہ جو سردار مکہ تھے یہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو بہتر رکھا، دنیا میں مالدار بنایا، طاقتور بنایا، کھیتی باڑی ہے، سرداری ہے، ساری چیزیں ہیں، ساری بھلائیاں دنیا کی اللہ نے ہم کو دے دیا، گویا ہم اللہ کی نظر میں اچھی ہیں، اس لیے اللہ نے دیا ہے۔ اگر یہ محمد بن عبداللہ پر ایمان لانا یہ بہتر ہوتا، خیر کا کام ہوتا، تو یہ بھلائی بھی اللہ تعالی ہمارے ہی جھولیوں میں ڈالتا، یہ غریب مسکین مجبور غلام جو ہیں ان کے جھولی میں نہیں آتی۔ گویا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا یہ خیر اور بھلائی کی چیز نہیں ہے، یہ ہے آزمائش میں ایک کے ذریعے ایک کو ڈالنا۔ مثال کے طور پر ایک مسلمان ہے، آج ہماری آزمائش ہے، بھی دیکھ لیجئے، افطار پارٹیاں ہوتی ہیں اور الا ماشاء اللہ کوئی نیک صالح آدمی کرتا ہوگا، زیادہ تر بس اللہ ہی رحم کرے، اور بلایا کس کو جاتا ہے؟ جو روزہ نہیں رکھتے، نیتاؤں کو بلایا جاتا ہے، کبھی گھر جا کر دین کی تبلیغ نہیں کریں گے، کبھی اخلاق نہیں بتائیں گے، صرف رمضان ہی میں۔ یعنی اسلام سے اور مسلمانوں سے کتنی بڑی غداری ہے۔ مسلمانوں کو بھی بلایا جاتا ہے، نیتاؤں کو بھی بلایا جاتا ہے وہاں پر۔ اب جو غریب مسلمان مجبور لاچار ہے، دن بھر روزہ رکھا صرف اللہ کی رضا کے لیے، وہ آئے تو اس کو کوئی پوچھنے والا ادھر بھی آئے تو نہیں، یا وہاں جا کے بیٹھو، اس کی طرف کوئی دیکھے گا نہیں، کوئی عزت نہیں، بس خالی آ گیا ایسا، آنے والے کو نگاہ غلط سے دیکھا جاتا ہے۔ لیکن وہی نیتا آ جائے، ایک گنڈا قسم کا آ جائے، ایک روڑی قسم کا آئے، جتنے بدبخت ہیں سب بھاگتے اس کے پیچھے، کیسے آؤ بھگت کرتے اور اس کو جا کر اس کے منہ میں ٹھوستے رہتے، حضور ٹھوستا، ایک کچھ اور ڈالتا، ایک یہ عزت یہ۔ یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھی نیت سے تھوڑا ان کو ہٹانا چاہا تو اللہ تعالی نے کتنے سخت الفاظ میں قیامت تک کے لیے ایمان والوں کو نصیحت کے لیے یہ آیات، یہ حکم باقی رکھا۔ اور ہم ہیں وہی غلطی کر رہے ہیں، صرف نیتاؤں کو کہاں تک یہ جائے رہے، غور کا مقام ہے۔ تو دنیا کے سارے مسلمان، مرد ہو عورت ہو، ہمارے اوپر فرض ہے اگر کوئی مومن ہے، جتنا وہ شریعت کا پابند ہوگا، جتنا متقی ہوگا، رب کا اتنا بڑا حبیب ہوگا، اتنا بڑا قریب ہوگا، اتنا بڑا نزدیک ہوگا۔ اب اگر ہم بھی رب کے نزدیک ہونا چاہتے ہیں تو ہماری توحید، ہمارے ایمان، ہمارے کلمے کا تقاضا ہے کہ ہم اس کی عزت کریں، احترام کریں۔ صحابہ کا معاملہ تو ایسا تھا کہ اللہ کی قسم، ایک مومن ہو اور ایک بڑا، ایک طرف بڑا کافر بھی رہتا تھا سردار، تو پہلے ایک غریب مسلمان کا نام لیتے تھے، بعد میں کافر کا، کیونکہ عزت یہ بھی ہے پہلے نام لانا۔ صحابہ اس کا اعتراف کیے، لیکن آج یہ چیزیں نہیں ہے دوستو، اصلاح کی چیز ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے آزمائش میں ڈال دیا،
یہ ہماری آزمائش ہے کہ ایک غریب ہے، اگر ہم اس کو گرا ہوا سمجھتے ہیں سمجھ لو آزمائش میں ناکام ہو گئے ہیں. ہم مالدار کو دیکھ رہے ہیں جو اللہ نے دیا ہے اس نعمتوں کا شکر ادا کرنا بھول گئے، بس اللہ اس کو بنایا ہم کو کہیں کو نہیں بنایا، آزمائش میں ناکام ہو گئے دوستو. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْدَهُمْ بِبَعْدِ، اللہ تعالیٰ نے بعض کو آزمائش میں ڈالا بعض کے لیے، جبکہ ہمیں چاہیے ہم اپنے حالات پر اللہ کا شکر ادا کریں. اور اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہا ہے کہ اب کیا خیر ہے کیا خیر نہیں ہے. اللہ نے ان غریبوں کو جن کو تم غریب سمجھ رہے ہو، جن کو تم حقیر سمجھ رہے ہو، جن کو تم معاشرے کے گرے ہوئے لوگ سمجھ رہے ہو، اللہ تعالی نے جب ان کے دلوں کو دیکھا ان کا دل تم سے بہتر تھا، تو اللہ نے اپنی بڑی دولت ایمان کی دولت دے دیا ہے. تیرا دل گندا تھا، غلیظ تھا، تو گرا ہوا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے تیرے گندے دل میں اپنے ایمان جیسی بڑی دولت کو ڈالنا گوارا نہیں کیا. شریعت کی نظر میں تو گرا ہے. وَقَذَلِكَ فَتَنَّا، اللہ نے بعض کو بعض کے ذریعے آزمائش میں ڈال رکھا. بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں، ایک صاحب جا رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ یہاں کھڑا ہو جائے کچھ بات کہنے لگے تو لوگ کھڑے ہو کر اس کی بات سننا گوارا نہیں کریں گے، اگر یہ شخص کہیں چلا جائے کسی شخص کے بارے میں سفارش کرے بھائی اس کا یہ کام کر دو تو اس کی سفارش کوئی قبول نہیں کرے گا، کسی گھر میں نکاح کا پیغام دے تو لوگ اس کو اپنی بہن بیٹیاں دینا گوارا نہیں کریں گے. آپ خاموش ہو گئے، خاموش ہو گئے. ابھی کچھ وقت گزرا تھا کہ ایک شخص بڑے شان اور شوکت کے ساتھ جا رہا تھا، سینہ تان کر اچھے خاصے لباس، دیکھنے والے کا دل چاہے پھر اس کو پلٹ کر دے گی. وہ گزرا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ صحابہ نے کہا یہ ایسا شخص ہے اگر کھڑے ہو کر یہی کچھ بات کہنے لگے تو سب جمع ہو جائیں گے، سننے کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور اگر یہ شخص کسی کے بارے میں سفارش کر دے یا اس کا یہ کام کر دے تو فوراً لوگ دوڑ کر اس کی سفارش قبول کر لیں گے، اور کسی کے گھر میں نکاح کا پیغام بھیج دے تو لوگ فخر سے اس کو اپنی بہن بیٹیاں دے دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو یہ جس کی تم تعریف کر رہے ہیں کہ اگر یہ کھڑے ہو کر راستے میں بولنے لگے تو لوگ جمع ہو، کسی کے سفارش کرے تو لوگ اس کی سفارش ہو، کسی گھر میں پیغام دے تو اس کو اپنی بہن بیٹیاں دینے پر فخر کریں گے، اس کے جیسے لوگوں سے پوری دنیا بھری ہو تو اللہ کی قسم وہ پہلے والے شخص کے ایک آدمی کے مقابلے میں ہو نہیں سکتے، جس کو ہماری نگاہوں نے حقیر سمجھا، جس کو ہم نے کمتر سمجھا، رب العالمین کی نظر میں وہ کروڑوں لوگوں سے بہتر ہوتا ہے. اسی لیے مسلم شریف کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم بل ينظر الى قلوبکم واعمالکم، اللہ تمہارے جسموں کو تمہارے صورتوں کو دیکھتا نہیں، یہ مالدار ہے یہ ٹھیکے دار ہے ہم اس کو ایمان کی نہیں، بلکہ اللہ دلوں کو دیکھتا، جہاں تک ہماری نگاہ نہیں پہنچ سکتی ہماری رسائی نہیں ہو سکتی، اللہ دل کو دیکھتا اور عمل کو دیکھتا ہے. یہ ایمان کی جو دولت اللہ تعالی نے دیا ہے ان کے دلوں کو
ان کے اعمال کو دیکھ کر اللہ نے اپنی نعمتوں کو نچاور دیا ایسے انسان کو حقیر سمجھنا اپنے ایمان کو ضائع اور برباد کرنا ہے دوستو نسائی کی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما ينصر الله هذه الامة بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم اللہ تعالیٰ اس امت کے لوگوں کی مدد کرتا ہے انما ينصر الله هذه الامة بضعيفها بدعوتهم اس میں جو کمزور ہیں جو ضعیف ہیں کمزور سے مراد یہ نہیں کہ چلنا نہیں آتا کمزور سے مراد یہ نہیں کہ کھانا نہیں آتا یہاں کمزور سے مراد سیدھے سادے شریف ہیں اگر کوئی دس گالی بھی دے دے تو خاموش کہیں ایسا نہ ہو فتنہ نہ ہو جائے لڑائی نہ ہو جائے فساد برپا نہ ہو جائے قتل غارت گری نہ ہو جائے معاشرے کا امن و سکون ختم نہ ہو جائے اس لیے صبر کر لیتے ہیں تکلیف پر بھی گالی گلوچ پر بھی یہ ہے ان کی کمزوری بضعیفها بدعوت یہ ضعیف اور ان کے دعا وصلاتهم ان کی نماز ودعوتهم اور ان کی دعاؤں کی برکت سے اللہ دنیا کے سارے انسانوں کی مدد کر رہا ہے جس کے وجہ سے اس دنیا کو اللہ نے قائم رکھا ہے ایسے لوگوں کو ہم کمتر سمجھ کر ان کے قریب نہ بیٹھ کر ہم اپنے ایمان کو زائد اور برباد کرتے ہیں یہی وجہ ہے اس ولیمے کو بدتر ولیمہ بدتر دعوت کہا گیا جس میں مالداروں کو تو عزت کیا جائے بلایا جائے آہ بگت ہو احترام ہو غریب آ جائے تو اس کو پوچھا نہ جائے اس کو عزت سے بٹھایا نہ جائے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی دعوت میں تھے سیٹھ لوگ کھا رہے ہیں مالدار کھا رہے ہیں جو غلام ہے کام کرنے والے ہیں ان کو کوئی پوچھ نہیں رہا ہے منکرات کی روایت ہے المنکرات ایک کتاب ہے اس کے اندر اس واقعہ کو جا کر پڑھ لے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دعوت سے نکل گئے کہا ایسی دعوت سب سے بدترین دعوت ہے جس میں غریب غلام مجبور کو پوچھا نہ جائے اور ان کی عزت ان کا احترام نہ کیا جائے وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ مختصر یہ کہ دوستو اب اس واقعہ کے اندر ہمارے لیے کیا ہے ایک تو صحابہ کو انہوں نے کمتر سمجھا اس واقعہ میں ہمارے لیے بڑا سبب بڑا درس بڑا پیغام یہ ہے کہ صحابہ نبی کے جو تھے یا صحابیات تھے ان میں سے کوئی شخص دنیا کا ان کے خلاف بات کرتا ہے ان کو غالی گلوج کرتا ہے ان کی غلطیاں نکالتا ہے ان کے اندر عیب نکالتا ہے تو اللہ کی قسم ہمارے اوپر لازم فرض ہو جاتا ہے کہ ان کے طرف سے ہم دفاع کریں اس واقعہ سے صحابہ کو تھوڑی دیر کے لیے کمتر سمجھا یہ بڑے سرداروں نے مکہ کے مالدار اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے طرف سے دفاع کیا ہے اور اس امت کے ایک ایک مسلمان کو کہہ رہا ہے ایسے ہی رب کے مومن بندے بھی رب کے یہ بہتر جماعت کے طرف سے دفاع کرتے رہے ہیں ان کی شان میں گستاخیوں کبھی برداشت نہ کریں اور ان کے لیے دعا کرتے رہیں وہ دعا رب نے خود سکھایا ہے ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان اے ہمارے رب ہماری مغفرت فرما دے اور پھر ہمارے جو بھائی گزر چکے ہیں اس سے مراد مہاجرین اور انصار ہیں ان کے لیے دعا کرنا ہمارے ایمان کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے اور تیسرا سبب اس سے یہ بھی ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مال کو طاقت کو دولت کو دیکھ کر علم کی دولت نہیں دیکھتا بلکہ جس کا دل اچھا ہوتا ہے اس کو یہ ایمان کی توفیق دیا کرتا ہے اور
چوتھا سبق ہمارے لیے پیغام درس یہ ہے اس واقعہ کے اندر کہ کسی مسلمان کو کتنا ہی کمزور ہو غریب ہو نچلے طبقے ہو کبھی گری ہوئی نگاہ سے کبھی اپنے سے کمتر کمزور اس کو سمجھنا نہیں اگر ہم سمجھتے ہیں تو دلوں کا مالک اللہ ہے دلوں کی کیفیت اللہ تک پہنچ جاتی ہے اللہ کی نظر میں ہم خود گر جاتے ہیں اس مختصر سے واقعے میں اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دیا ہے اللہ ان دروس پر عمل کی توفیق رفیق عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے اس کے چند آیات کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے غیب کی جتنی کنجیاں ہیں سارے خزانے رب کے پاس ہیں سارے خزانے غیب کے رب کے پاس ہیں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ اس کے علاوہ کوئی غیب کچھ بھی نہیں جانتا وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ خشکی میں جو چیز ہے اور سمندروں میں دریاؤں میں جو چیزیں ہیں اور اسی طریقے سے کوئی پتا درخت سے نہیں گرتا مگر اللہ تعالی کے علم جو دانا زمین میں ڈالا جاتا ہے اس کی تاریکی میں اندھیرے میں سیاہی میں وہ دانا کب گرتا وہ سڑ جائے گا گل جائے گا پرندے چر لیں گے چوٹیاں اپنا نوالا بنا لیں گی یا وہ پودا بن کر پھر آئے گا یہ سب کے سب چیزیں اللہ تعالی نے کتاب مبین واضح کھلی ہوئی کتاب اس سے مراد لوح محفوظ ہے سب کچھ اللہ تعالی نے لکھ دیا وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ رات میں تمہاری روح کو قبض کر لیتا ہے اور پھر دن میں تم کیا کرتے ہو کہاں جاتے ہو کیسے کماتے ہو کن چیزوں میں تمہارا وقت گزرتا ہے اس سب کے سب اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے اور پھر اللہ تم کو اٹھاتا ہے اور اسی طریقے سے اللہ تعالی قیامت کے دن تم کو اٹھائے گا اور رب کی طرف تم کو پلٹ کر جانا ہے اور جو کچھ تم کر رہے ہو اس کے بارے میں اللہ خبر دے گا اب ان آیات کے مفہوم پر غور کریں ایک تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یہ جو دنیا بنایا دنیا رہنے تک اور پھر اس کے بعد کیا ہوگا سر نون والقلم رب نے کہا لکھو تو قلم نے کہا کیا لکھنا ہے جو کچھ ہو گیا ہے جو ہونے والا سب لکھ دے تو قلم نے سب کچھ لکھ دیا ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز ایک بڑی سے بڑی چیز جھاڑ ہے یہ پتا سوکھ کے گرے گا یا سڑ کر گرے گا یا پہلے توڑا جائے گا سب اللہ نے لکھ دیا کچھ باقی نہیں اسی پلاننگ کے تحت یہ دنیا چل رہی ہے اور دوسری چیز یہ سات آسمانوں میں کیا ہے کیا ہو رہا ہے کیا ہوگا یہ بھی اللہ کے علم ہے سات زمین ہیں اور ساتویں زمین کا آخری پتھر جو ہے اس کے نیچے کیا ہے اللہ کے علم میں وہ بھی ہے اس کے علاوہ کوئی علم ہے نہیں اسی طریقے سے سورہ لقمان کی آخری آیت غیب کی پانچ کنجیاں ہیں پانچ کنجیاں ان اللہ عنده علم الساعة وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. اللہ تعالی نے فرمایا پانچ ہے، ان اللہ عند علم الساعة، قیامت کب قائم ہوگی، اللہ کے علاوہ کسی کو معلوم، نہ نبی کو نہ ولی کو نہ پیر کو نہ مرشد کو کسی کو معلوم، یہ اللہ کے علم میں. بخاری مسلم کی روایت ہے وہ حدیث جس کو ہم حدیث جبرائیل کہتے ہیں، جس میں جبریل علیہ الصلات والسلام انسانی شکل میں آئے، صحابہ اکرام کے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کو روایت کیا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے کہا السلام علیکم، انسانی شکل میں تھے، دیکھ رہے تھے یہ مسافر ہے کیونکہ کوئی پہچانتا نہیں تھا، لیکن سفر کا کوئی اثر نہ بالوں سے دکھتا تھا، نہ کپڑے سے، نہ چہرے سے، صاف شفاف سیاہ بال سفید کپڑے، اور سیدھا سلام کر کے آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ گیا، اور اپنے ان گھٹنوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے سے ملا دیا. صحابہ یہ کیسا بے ادب آدمی ہے، بیٹھنا تھا ہمارے ساتھ چلو مان گئے، لیکن جا کر نبی کے سامنے بھی بیٹھا تو بھی پیر سے پیر اس طریقے سے ملا دیا، پھر بھی برداشت کیا، صبر کیا. کیوں؟ یہ دعا کرتے تھے کیونکہ نبی سے سوال کرتے ہوئے ڈرتے رہتے، چاہت تھی، تڑپ تھی دین سیکھنے، قرآن حدیث سیکھنے، لیکن خوف رہتا تھا، اس لیے دعا کرتے تھے اللہ کسی عرابی دیہاتی کو بھیج دے، وہ بے تکلف ہو کر نبی سے دین کے بارے میں سوال کرے، نبی جواب دے، تو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی علم کی باتیں معلوم ہو جائے. اس لیے یہ گستاخی کو نہیں سکتی ابھی تک ایسا تھا. پھر وہ شخص جو ہے اس طریقے سے مانتا ہے پہلے، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنی عن الایمان، ایمان کے بارے میں مجھے خبر دیجیے، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر والقدر خیره وشره والیوم الاخر. یہ چھ چیزیں کہا، قد صدقت، مارتا ایسا قد صدقت، شاباش شاباش آپ نے صحیح جواب دیا، کیا اللہ پر ایمان لاؤ، کتاب پر، رسول پر، اور آخرت کے دن پر، تقدیر پر، اور فرشتوں پر، یہ چھ چیزیں آپ نے گنائی. تو اس نے کہا قد صدقت، یقیناً آپ نے سچ کہا. پھر کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنی عن الاسلام، اسلام کے متعلق خبر دے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہادت لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ویقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت من استطاع الیہ سبیلا. بس صدق شاباش آپ نے صحیح. صحابہ پریشان، سوال بھی کچھ خود پوچھتا ہے ایسا کہ اس کو علم نہیں، لیکن جب نبی جواب دیتے ہیں تو یہ ایسی شاباشی دیتا ہے، ایسی تصدیق کرتا ہے گویا اس کا علم اس کو پہلے سے تھا، کوئی پہچان نہیں رہا ہے. پھر کہتا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنی عن الاحسان، مجھے احسان کے متعلق بتائیے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، تم اس طریقے سے اللہ کی عبادت کرو گویا اللہ کو دیکھ رہے ہو، اللہ کو تم نہیں دیکھ رہے تو اللہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے، یہ عقیدہ ہو، یہ خیال ہو، یہ سوچ ہو، اس طریقے سے خشوع اور خضوع کے ساتھ تم اللہ کی عبادت کرو. تو اس نے کہا قد صدقت شاباش، آپ نے صحیح جواب دیا، یقیناً صحیح جواب. پھر کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مت الساعہ، قیامت کب قائم ہو؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سائل جتنا جانتا ہے سوال کرنے والا، اتنا ہی مسئول جس سے سوال کیا جا رہا ہو، جتنا آپ جانتے ہیں اتنا ہم جانتے ہیں. اس نے کہا کچھ
نبی نے فرمایا اگر کہو تو اس کی کچھ علامتیں بتا دی. تو آپ نے فرمایا جب لونڈیاں آقا کو جننے لگیں گی پیدا کرنے لگیں گی, مطلب جب بیٹی اپنے باپ کو جنم دینے لگے, موٹے الفاظ میں یہ ہے. علماؤں نے اس کا کئی مفہوم بیان کیا ہے, لیکن سب سے زیادہ جو حدیث کی مصداق اور حالات کے موافق ہے مفہوم, وہ یہ ہے کہ قیامت کے قریب اولاد جو ہے اپنے ماں باپ کے نافرمان ہونے لگے گی, اپنے ماں باپ سے خدمت کرائے گی. آج دیکھ رہے ہیں سوتا رہتا ہے بچہ, ماں ہے باپ ہے بیچارے, ماں اٹھتی ہے پھر کھانا بناتی ہے, اس کے چپل جوتے صاف کرتی, کپڑے دھوتی, کپڑے پریس کرتی, پھر ڈرتے ڈرتے اٹھاتی ہے کہیں بیٹا اور بیٹی کو غصہ نہ آ جائے. یہ ہونا, اور کچھ عشق مشق کا چکر ہو تو اتنا پھر ڈراتے کہ اب بھی خودکشی کر لیتی ہو, ابھی یہ کر لیتی. یہ ہے علامات قیامت. اس طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں, اور اس میں یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ننگے پیر والے, ننگے جسم والے, بکریاں چرانے والے بڑی بڑی بلڈنگ بنانے میں ایک دوسرے پر فخر کریں گے تو قیامت کا انتظار کرو. اس نے کہا قد صدقت, شابش آپ نے سچ کہا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. معلوم یہ ہوا جب بہت سے لوگ ہوں تو طریقہ سنت یہ ہے کہ آنے والا سب سے سلام مسافہ کر لیتے ہوئے نہ پھر السلام علیکم کہہ کر بیٹھ جائے, جاتے وقت السلام علیکم کہہ کر چلے جائے. مجمع خاموش. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ جانتے ہو کون ہے؟ نہیں. ذرا دیکھو وہاں تک ہے, کچھ لوگ گئے پیچھے بھاگ, اس گلی اس گلی یہاں وہاں کہیں, کچھ لوگ چلے گئے تلاش کر کے نہیں ملا, کچھ لوگ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ملا. آپ نے فرمایا یہ جبریل تھے جو انسانی شکل میں تم کو دین سکھانے آئے تھے. تو خیر ان اللہ عنده علم الساعة, قیامت کب قائم ہوگی یہ غیب کی کنجیوں میں سے ایک کنجی ہے, اور غیب کا یہ علم اللہ کے علاوہ کسی کے پاس نہیں. نبیوں کو بھی پتا نہیں, رب نے جو علامتیں نشانیاں بتا دی تھی انہوں نے وہ بتا دیا. کتنے سال کے بعد آئے گی, کس مہینے میں آئے گی, صرف اتنا ہے کہ جمعہ کے دن آئے گی, اس کے علاوہ کچھ ہے نہیں پتا. دوسرے وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ, بارش نازل ہوگی, کب ہوگی, کہاں ہوگی, کتنی ہوگی, اس بارش سے فائدہ ہوگا یا اس بارش سے نقصان ہوگا, یا ابر آیا ہے چلا جائے گا, اس کا علم ہے. لوگ صرف تجربے سے اندازے سے کہہ دیتے ہیں, کبھی ہوتی ہے بھائی ٹی وی میں آیا ہے فلاں بولا ہے کہ 3 دن تک یہ طوفان. ارے بیوقوف, انہیں کیا بولنا, جب سے ہم پیدا ہوئے جب سے دیکھ رہے ہیں بارش ہوتی ہے, عام طور پر 3 دن ہوتی ہے, انہیں کیا بولنا. یہ تو اپنے کو بھی تجربہ ہے, ہر شخص کو غور کرے اکثر ایسا ہوتا ہے. تو ہم یہی سوچ رہے نہیں, رب چاہے گا تو ہوگا. کتنی بار اس طریقے سے پیشن گوئی کی جاتی ہے لیکن غلط ہو جاتی ہے. تو یہ ایک اندازہ ہوتا ہے, چلو ہو بھی جائے تو کوئی یہ نہیں بتا سکتا اس بارش سے کتنا گھر گرے گا اور کتنے گھر نہیں گرے, کتنے لوگ ڈوبیں گے, کھیتیاں آباد ہوں گی یا برباد ہوں گی, اس سے سیلاب آئے گا یا اس سے سیلاب نہیں آئے گا, یہ علم کسی کے پاس نہیں. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, اور ماؤں کے پیٹ میں کیا ہے کسی کو. آپ کہہ دیں گے نہیں آج مشینیں بتا دے رہی بیٹی ہے یا
بیٹا ہے۔ پہلی بات تو اکثر لوگ پہلے شروع شروع مشین سے معلوم کرائے، لیکن بعد میں جب بیٹی ہے حمل ضائع کرا دیئے تو بیٹا نکلا۔ چلو تھوڑی دیر کے لیے ہم مان لیں، لیکن جب نطفہ رحم میں پڑتا ہے تو دنیا کی کوئی حکومت، کوئی مشینری، کوئی طاقت نہیں بتا سکتی یہ نطفہ ٹھہرے گا یا نہیں ٹھہرے گا، یہ نطفے سے بیٹا ہوگا یا بیٹی ہوگی، یا کہ جب بچہ پیدا ہوگا تو کتنے دن زندہ رہے گا، یا کہ یہ پیدا ہوگا نیک ہوگا یا چنڈال ہوگا، چور چمار ہوگا، اچھا ہوگا یا برا ہوگا، مولوی ہوگا یا گنڈا ہوگا، کسی کوئی مشین بتا سکتی نہیں۔ ویعلم ما فی الارحام، یہ علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، کل کے دن انسان کیا کرے گا، اچھا کرے گا یا برا کرے گا۔ ایک انسان کو ایک شخص بلاتا ہے، آ جاؤ حیدرآباد میں، ہم تمہیں یہ کام دیں گے، جاتا ہے تیاری کر کے، لیکن پھر واپس آ جاتا ہے، آؤ ہم تم کو لاکھوں روپیہ دیں گے قرض میں، جاتا ہے واپس آ جاتا، اپنا پیسہ ہے دوسری جگہ رکھا ہے، جاتا ہے لیکن ملتا نہیں۔ ایک انسان سوچے بھی نہیں رہتا، اللہ تعالیٰ اس کو وہ چیز دلا دیتا ہے یا کرا دیتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، کل کے دن انسان کیا کرے گا کسی کو پتا نہیں۔ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، زمین کے کس ذرے میں کون مرے گا، گھر میں مرے گا، پلین پہ سفر کرتے ہوئے مرے گا، سمندر میں کشتی پہ جاتے ہوئے مرے گا، بس پہ بیٹھے بیٹھے مرے گا، غسل کرتے کرتے مرے گا، نماز میں، قیام میں، رکوع میں، سجدے میں مرے گا، کعبۃ اللہ میں مرے گا، شراب کھانے میں مرے گا، ٹرین کے نیچے آ کر مرے گا، کتنی عمر میں مرے گا، کیسے مرے گا، یہ علم رب کے سوا کسی کو نہیں ہے۔ یہ پانچ علم کے کنجے، غیب کی کنجیاں ہیں، اس کا علم رب کے سوا کسی۔ آج جو لوگ کہتے ہیں پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا، وہ جھوٹے ہیں۔ خود ایک نہیں دسیوں جگہ قرآن میں اللہ تعالی نے نبی کے زبان سے کہلایا، آپ سورہ اعراف اس کے بعد سورہ آتی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ إِنْ أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ وَبَشِيرٌ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ۔ قُلْ، کہہ دو اے نبی، اعلان کر دو دنیا کے اندر، قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا، خود میں اپنے لیے کسی نفع و نقصان کا مالک، رب نبی سے کہلا رہا ہے، قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِ نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، مگر اللہ جو چاہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم ہوتا، غزوہ احد میں کیوں جاتے، وجہ کیا تھی، کیا اپنے صحابہ کو آپ نعوذ باللہ قتل کروانا چاہتے تھے، ستر صحابہ شہید ہو گئے، امیر حمزہ شہید ہو گئے جو سید الشہداء ہے، اگر غیب کا علم تھا آپ کو معلوم رہا ہوگا ستر صحابہ شہید ہو جائیں گے، اور کتنی تکلیف نبی کو، کس طریقے سے روتے تھے آپ، کس طریقے سے دوستو، یہاں تک کہ ہندہ آ کر اسلام قبول کرتی ہے، اور وہ وحشی بن حرب جس نے نیزہ سے مارا تھا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
نبی رحمت للعالمین تھے، بعد میں اللہ نے توفیق دی، وہ شخص آیا نبی کے سامنے ندامت اور شرمندگی کے ساتھ بیٹھا اور کہا میں معافی چاہتا ہوں اور پھر میں اسلام قبول کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھا دیا اور کہا اے وحشی تمہارا اسلام رب قبول کرتا ہے، میں قبول کرتا ہوں، لیکن اللہ کے واسطے آج کے بعد سے میرے سامنے نہیں آنا، کیونکہ جب جب تم میرے سامنے آتے ہو مجھے میرا پیارا چچا حمزہ یاد آتا ہے، اس کی شہادت یاد آتی ہے، اس کی خون میں لطپت لاش یاد آتی ہے، اس کے جسم کا جو مسلح کر دیا گیا تھا وہ مجھے یاد آ کر تڑپا دیا کرتا ہے، اس لیے تمہارا اسلام قبول لیکن میرے سامنے نہیں آنا، تکلیف ہو جاتی ہے مجھے میرا چچا یاد آتا. اتنی تکلیف، اتنا درد، اتنا دکھ نبی کو، اگر غیب کا علم ہوتا تو کیوں لے جا کر شہید کرائے. اسی طریقے سے ایک عورت نے جب دعوت دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی کے ساتھ بیٹھے، اس نے زہر ملا دیا تھا، صحابی جو نبی کے ساتھ تھے کھا لیا اور وہ شہید ہو گئے. نبی کو غیب کا علم تھا تو نعوذ باللہ کیا دشمنی تھی اپنے صحابی کو شہادت دلانے کے لیے، اور نبی کھا لیے، بچا تو لیا اللہ تعالی نے، اس کا اثر ہوا موت تک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اس عورت نے جو زہر دیا تھا گوشت کے اندر، اللہ کی قسم آج بھی اس کے وجہ سے مجھے تکلیف ہوتی ہے. موت کے وقت جب تکلیف میں تڑپ رہے تھے تو کہا یہودیہ نے جو گوشت میں زہر دیا تھا آج ہمارے جسم کے رگوں کو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ کاٹ رہا ہے. اگر غیب علم ہوتا تو نبی کیوں کھانے دیتے اور کیوں خود کھا لیتے؟ آپ کو اتنا ہی علم ہوتا تھا کل املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ، مگر اللہ جتنا چاہتا تھا اس سے زیادہ آپ کو علم نہیں. بتانے پہ آیا تو اللہ نے آگاہ کر دیا، نہیں بتایا تو نبی اس تکلیف میں ملوث ہو. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے کہا نبی کہو وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، اگر ذرہ برابر بھی مجھے غیب کا علم ہوتا تو جتنی بھلائیاں تھی میں جمع کر لیتا، کبھی نقصان نہیں ہوتا. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، بہت ساری بھلائیاں، نفع کی چیز، عیش و آرام کی چیز میں جمع کر لیتا، لاستکثرت من الخیر وما مسنی السوء، اور مجھے ذرہ برابر بھی برائی، تکلیف، نقصان، ضرر نہیں پہنچتا، میرے داس شہید نہیں ہوتے، میرے صحابہ شہید نہیں ہوتے، لیکن مجھے ذرہ برابر بھی غیب کا علم نہیں ہے. وما مسنی السوء ان انا الا نذیر وبشیر لقوم یؤمنون، میں تو ڈرانے والا، میں تو خوشخبری دینے والا ان لوگوں کے لیے ہوں جو رب کی آیتوں پر ایمان رکھتے ہیں، یقین رکھتے ہیں. صرف نبی کا کام کیا تھا؟ جو اللہ وحی دیتا تھا وہی اللہ کے حکم کو اللہ کے بندوں تک پہنچا دے، جو علم اللہ دیتا تھا اس پر عمل کرنا تھا. اب اس کے علاوہ اتنے واضح دلائل آنے کے بعد بھی اگر کوئی شخص کہہ دے اللہ کے علاوہ کوئی اور غیب کا دان ہے، بتائیے وہ کہاں تک اسلام کے زمرے میں، اسلام کے دائرے میں رہے گا؟ وہ قرآن کا منکر اور حدیث کا منکر ہو جائے گا اور اپنے ایمان کو ضائع اور برباد. اسی طریقے سے اور بہت ساری دو آیتوں کو اور ہم نے چنا تھا جو حالات کے اندر عام ہے، لیکن انشاءاللہ پھر بعد میں کسی موقع پہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں جو مسائل بیان کی ہیں ان کا تعلق عقیدے سے ہے دوستو، یہ کوئی معمولی چیز ہے نہیں ہے، سنے نکال دیے. اگر ان کے موافق ہمارا ایمان نہیں رہا، عمل نہیں رہا، زندگی نہیں رہی تو آپ احساس نہیں ہوتا جس دن انتقال ہوگا، رب کا سامنا ہوگا اس دن ہم کو پتا چلے گا کتنا بڑا نقصان ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو قرآن و سنت سمجھنے، اس پر غور کر کے عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.